अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सरफराज सागर और आप देख रहे हैं आपका अपना प्रोग्राम खरी बात सरफराज सागर के साथ। नाजरीन, आज हमारे साथ जो मेहमान मौजूद हैं वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। नज़ीर भट्टी साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमाएं। नज़ीर भट्टी का मैं थोड़ा सा तारुफ करा दूं कि ये कायनात वेलफेयर के रूह रवां हैं, बानी वो चेयरमैन हैं, सरबरा हैं, सारी चीज़ें जो हैं वो माशाल्लाह से इनके पास हैं। अच्छा, इनसे बहुत से लोग इस शहर के अंदर जेलस हो रहे हैं, बहुत से लोग इनको आगे बढ़ने नहीं देते और ये सोचते हैं कि ये किसी तरीके से इनको ब्रेक लगाया जाए, क्योंकि ये शख्स खुल कर बात करने वाला शख्स है। कैसे हैं नज़ीर साहब, आप ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह से। आप कैसे हैं? जी जी, दुआएं। नज़ीर साहब, ये बताइए कि आपने समाजी खिदमात का बेड़ा उठाया, तो ये कौन से सन से उठाया है आपने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे तो पहले तो मैं रॉयल टीवी का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरा मौक़िफ़ लिया आके। मोहतरम, आपने वबाही मामलात से पूछा, लोगों की इमदाद हेल्प के लिए। सुभान ताला ने मुझे शर्फ हासिल 2014 से मैं इस काम में लगा। 2014 से आज 2025 में बैठा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, कोरोना वबा के अंदर बहुत ज़्यादा अल्लाह ने मौका इनायत फरमाया। मैंने कोरोना पेशेंटों को राशन भी दिए, उनको रेस्क्यू भी करवाया, और पूरे कराची के अंदर मास्क, सैनिटाइज़र जब 100 रुपए का मास्क हो गया था, सिटी कोर्ट के अंदर है, पुलिस हेडक्वार्टर के अंदर और दीगर मार्केटें, थाने तमामों में मैंने स्प्रे किया और SOP के लिए मैंने उनको अवेयरनेस भी दी और सैनिटाइज़र, मास्क की स्प्रे भी कराई। राशन, कपड़े, छोटे बच्चों के नाबीनों के इलाज अल्हम्दुलिल्लाह, और जो जेल में बंद ख़वातीन कैदी हैं उनको कपड़े भी देना गरम जाके जेल में, और उनके लिए जुर्माने पे करना, उनके जो भी होते हैं कोर्ट उनके लिए जुर्माने करती है वो पे करके उनको रिलीज़ कराना। शादियों के मामलात हो गए, कफन दफन के मामलात हो गए। हम ओवरऑल वबा, मुझे टेलीफोन आज भी आए कई लोगों के, बेवाओं के, यतीमों के, कानूनी पेचीदगियों में फंसे हुए हैं, वकील की फ़ीस अदा नहीं कर सकते, उनके लिए हम कानूनी राह हमवार करते हैं। तो मैं ओवरऑल डिसास्टर पे काम करता हूँ। जिसको जो तकलीफ़ होती है मुझे कॉल करता है, मैं उसके लिए अपनी खिदमत वक्फ कर देता हूँ। मैं ये नहीं देखता कि ये कौन से रंग नस्ल से ताल्लुक़ रखता है या ये कौन सी ज़ुबान से ताल्लुक़ रखता है। एक इंसानियत पे मैं काम करता हूँ और मैं वी पे काम करता हूँ। हम सब कर सकते हैं, मैं कुछ नहीं कर सकता बेशक। तो अल्लाह तबारक ने मैं कितना गिनती कराऊँ आपको, बेतहाशा थर पार कर, डेरा गाजी खान, इंटीरियर सिंध के अंदर, कराची के अंदर मैंने गर्म कपड़े, अभी जैसे हम गर्म कपड़े तकसीम करना शुरू कर देंगे। तो जो भी मैटर होता है मैं उन पे खिदमत के लिए कोशिश करता हूँ कि मैं उनके लिए काम आऊँ, हर इंसान की आसानी पैदा करूँ। फिर मैं दूसरे काम भी, इदारों के मामलातों में भी जो करप्ट हैं उनके खिलाफ भी मैं काम करता रहता हूँ, आवाज़ उठाता रहता हूँ। मेरा काम है आवाज़ उठाना, मीडिया का काम है और काम है बाला तक। जी बिल्कुल, हमारा काम है, हम आपकी सारी आवाज़ों को इंशाल्लाह जो है वो बाला हुकाम तक हम पहुँचाएँगे। नज़ीर साहब, मुझे ये थोड़ा सा फरमाइएगा कि जिस तरह कराची शहर के अंदर आप की रिहाइश है और कराची के अंदर कराची के लिए लोग ये मिसालें देते हैं कि कराची गरीब की माँ है, और कराची के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बंद मुट्ठी जो है वो काम कर रहे हैं, और बहुत से लातादाद ऐसे सफ़ेद पोश लोग भी हैं जो बेचारे किसी के आगे कुछ बात कर ही नहीं सकते, और उनकी पोजीशन ये है कि उनके घर में खाने को भी नहीं होता, उनकी बच्ची जवान हो जाती है, बच्ची की शादी के उनके इंतज़ामात नहीं होते। तो आप किसी इस सिलसिले में आपकी कोई काविशें हैं कि यतीम गरीब मिस्कीन बच्चियों की शादी के सिलसिले में आप कोई करते हैं इसमें आप प्रोग्राम? सुभान अल्लाह, अल्लाह तबारक ने जो काम लेना होता है वो अल्लाह ताला जिससे चाहता है नेक काम लेता है ना। सफ़ेद पोश आदमी किसी के आगे हाथ फैलाने से आगे 100 दफ़ा अपने आप को मारता है। बिल्कुल तो अल्लाह तबारक जो ऐसे काम करता है, जो अल्लाह की रज़ा के लिए करता है, तो उसको नज़र आ जाता है कि ये सफ़ेद पोश है, इसको क्या नीड है। तो उसकी बग़ैर इज़्ज़त और नफ्स मजरू की अगर आपने उसकी हेल्प करी तो ये डायरेक्ट अल्लाह ताला के साथ आपने सौदा किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह, शादियों से लेके दिगर जो राशन में कोरोना में आपको बताऊं कि ऐसे सफ़ेद पोश घराने थे, ऐसे सफ़ेद पोश घराने के मैं नाम अभी नहीं लेना पसंद करूंगा, उनके पास खाने को नहीं होता था। तो चुपचाप ना तो मैं दरख्वास्त लेता हूँ, ना तो मैं किसी किस्म की वीडियो बनाता हूँ उनकी, ना बाकी मैं वीडियो इदारा है, सबूत रखने के लिए मैं कुछ प्रूफ ज़रूर रखता हूँ। मैं किसी दरख्वास्त को नहीं मानता। बेवा बच्चे रोडों पे सो रहे होते हैं,
گھروں کے کرایہ نہیں تھے نکال دیا گیا, مسجدوں میں سوئے ہوئے, میرے پاس پروف ہیں اس چیز کے کہ میں نے الحمدللہ اللہ نے مجھے طاقت دی, میں نے ان کے کرایہ پیڈ کر کے ان کو واپس گھروں میں بٹھایا, ان کا راشن پانی کا معاملات میرا یہ چل رہا ہے اور چلتا رہے گا حضور. میں نے کیونکہ یہ اس میں اللہ کی رضا چاہتا ہوں, میں اونلی اللہ کی رضا کے لیے کہ اللہ راضی ہو جائے, اور میرا معاوضہ یہ ہے کہ میرے والدین کی بخشش ہو جائے. ماشاءاللہ. اور کوئی مطلب یہ آپ جو عوامی خدمت کر رہے ہیں, لوگوں کے ساتھ جو آپ یہ کام کر رہے ہیں, تو آپ اس میں یہ زیادہ سمجھتے ہیں کہ میرے والدین جو ہیں ان کی بخشش کے حوالے سے ایسے ہی بخشش, ان کی بخشش ہو جائے. اچھا, اب یہ تو اب ہم اس طرف ہم ایک چیز دیکھتے ہیں کہ جس طریقے سے لوگ الزامات لگاتے ہیں ویلفیئر پہ, NGOs وغیرہ پہ, کہ جی ان کے پاس فنڈنگ آتی ہے اور فنڈنگ کو یہ غلط یوٹیلائز کرتے ہیں, اور جہاں سے لیتے ہیں اگر 100% اگر کہیں سے پیمنٹ آ رہی ہے تو پھر 25% جو ہے وہ لگاتے ہیں, باقی جو ہے وہ اپنے استعمال میں لیتے ہیں. تو یہ اس میں کہاں تک کی صداقت نظر آتی ہے؟ آپ حضور تمام اداروں اور تمام جو یہ چیزیں بتا رہے ہیں گندے انڈے ہوتے ہیں. جی, میں سب کو نہیں کروں گا بالکل بالکل بالکل, لیکن جو شخص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کام کر رہے ہو اس کا ڈائریکٹ معاوضہ اللہ سے لینا چاہتا ہے, اللہ کو راضی کرنا چاہتا ہے, میں نہیں سمجھتا کہ وہ 1 روپیہ کسی کا زکوٰۃ کا, صدقے کا, خیرات کا اپنے اوپر استعمال کرے گا. وہ قطعاً کر نہیں سکتا. جو نیچرل اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہے وہ ہوتی ہے امانت. آپ کو امانت دیانت داری سے اس تک پہنچا کے اس کو اطلاع دیں تاکہ وہ صحیح مستحق تک, اگر اس کی امداد نہیں پہنچی تو وہ قبول نہیں ہوئی. تو صحیح مستحق کو دیکھ بھال کے پہچان کے اس کی امانت کو دیانت داری سے پہنچانا فرض, اور میں ایمان کی طاقت سمجھتا ہوں. میں اپنے دور کی بات بتاؤں آپ کو, آج تک 2025 میں بیٹھا ہوا ہوں, میں نے کسی سے ڈونیشن نہیں لی. میں اپنی مدد آپ کے تحت کر رہا ہوں اب تک. ہاں, میرے کچھ ایسے دوست ہیں جن کو نشاندہی کرتا ہوں, وہ مدد کرتے ہیں, وہ چیزیں ڈیلیور, جیسے کہ میں اپنا پریزیڈنٹ ہیں JDC کے آغا حسن صاحب, میں نے ان کو بات کی کرونا میں, انہوں نے مجھے 2-4 دفعہ راشن کی گاڑیاں. ڈاکٹر فاروق ستار صاحب ہیں, انہوں نے DC صاحب ہیں, محمد علی گوپنگ صاحب, یہ ایسے نیک لوگ پولیٹیشین بھی ہیں, نیک لوگ بیوروکریسی میں بھی ہیں. بالکل بالکل ہے. میں نے عالمگیر صاحب ہو گئے, فردوس شمیم نقوی صاحب ہو گئے, یا دیگر اور کچھ وکلا حضرات ہیں میرے دوست ہیں, میں نے ان کو نشاندہی کرتا ہوں کہ بھائی اس کی یہ نیڈ ہے, میرا ادارہ نہ ہے, اگر آپ اللہ کی رضا کے لیے, تو وہ کر دیتے ہیں. باقی اب تک تو میں نے کسی سے فنڈنگ لی نہیں. اور وہ اگر جو اپنے دوزخ میں جانے کے لیے, دوزخ میں اپنا گھر بنانے کے لیے یہ کام کر رہا ہے, خدا را میں ان کو آپ کے TV چینل کے توسط سے ہاتھ جوڑوں گا کہ دیکھیں یہ بدنامی کا باعث تمام ادارے اس میں آتے ہیں. آپ غلط کام کرتے ہو, کسی مقصد کے لیے آپ اپنے ادارے NGO کو استعمال کرتے ہو, تو آپ نہیں کر رہے ہو, ہم پورے سب کے اوپر دھبا لگ رہا ہے. خدا را ہمارا زندگی کا مقصد ہے, ہم مقصد سے ہٹ چکے ہیں. ایک تو دین سے دوری ہو گئی ہے, بہت دوری ہو گئی, ہمیں کلمہ پڑھنا صحیح طریقے سے نہیں آتا, اذان سے سیکھیں, توفیق نہیں ہے. تو اللہ کا خوف نہیں ہے تو وہ درندہ ہے. تو وہ دوزخ میں سب گھر بنا رہا ہے جو شخص یہ کر رہا ہے, خود اور اپنے جس کو کھلا رہا ہے نسل کو. لیکن صدقہ ایک بہت بڑی خطر, بہت بڑی. تو جو ایسے کام کریں گے, میں نہیں سمجھتا کہ اس دنیا سے عبرت کا نشان, اس دنیا میں بھی ذلت اٹھائیں گے, اور آخرت میں ان کے لیے قبر کا عذاب ہے. جس نے اللہ کے اب عذاب سے ڈر گیا وہی کامیاب ہے. جو دکھاوے کی فرعون والی بات کرے گا کہ خدا, تو نعوذ باللہ, تو ان کے لیے تو بہت برا عذاب ہے. دیکھیں نذیر بھٹی صاحب, برے کا انجام تو برا ہی ہے. یہ ہم نے اپنی زندگی میں بھی دیکھا ہے, اور ہم نے اپنے سے پہلے لوگوں سے سنا بھی ہے کہ ہمارے جو بزرگ تھے وہ کہا کرتے تھے کہ بیٹا اگر آپ برا کرو گے تو آپ کے ساتھ برا ہو جائے گا, آپ برا نہیں کریں. اچھا, پہلے آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہوگی کہ ہم پہلے اگر ہم 40 سال 50 سال پہلے کے دور میں چلے جاتے ہیں تو اس دور کے اندر کوئی شخص کسی کے ساتھ برا کرتا تھا تو اس کے ساتھ برا ہوتا تھا, لیکن اس میں ٹائم لگتا تھا. لیکن اب یہ 2024-25 یہ جو یہاں جو چل رہا ہے, اب ٹائم نہیں لگتا میرے بھائی. اب تو یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کسی کے ساتھ زیادتی کی, اللہ تعالیٰ دوسرے دن ہی یا اسی دن ہی آپ کو وہ دکھا دے گا, جلوہ دکھا دیتا ہے اللہ کہ جی آپ نے یہ غلط کیا تھا, اس کا رزلٹ آپ کے پاس آ گیا. اچھا, آپ جب لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں, لوگوں کو جب جس طرح راشن کی تقسیم کر رہے ہیں, یا کسی شادی کی بچی کی شادی کے اندر شرکت ہو رہی ہے, یا راشن وغیرہ کا تقسیم کر رہے ہیں, تو ان کو دینے کے بعد جو ہے وہ ان کے پیچھے کوئی ویریفیکیشن وغیرہ کرتے ہیں؟ جی الحمدللہ, ہم یہی تو میں نے عوام الناس کو اویئرنیس دینی ہے کہ آپ
अपने ऊपर से इल्ज़ाम ना हटाएं कि जी मैंने दे दिया, जेब से निकाला और आपने एक गाड़ी को कपड़ा मारने वाले के 90,000 रुपये पे कर दिए, 2,000 रुपये पे कर, आप तौहीन समझ रहे हैं कि नीचे उतरना। अल्लाह को अगर राज़ी करना है तो ड्राइवर से, माली से, मोची से पूछें, चौकीदार से, कोई नीडी गरीबी, या तो खुद चल के जाएं, क्योंकि अल्लाह की रज़ा हासिल कर रहे हैं। आप गाड़ी में बैठ के अल्लाह की रज़ा हासिल नहीं होगी। आपने असल मुस्तहिक को अगर ना दिया, आपने एक नशाई को या रेडीमेड भिखारी को दे दिया, तो आपका वो फजूल है देना, फजूल हो जाता है। बिल्कुल आपको बिल्कुल हम बारीकी से तस्दीक करते हैं, हर हवाले से मोतमिन होने के बाद हम उसकी एक दफ़ा खिदमत नहीं करते, हम करते रहते हैं उसकी ताहयात। जब तक हमारा इदारा कायम और दायम है, हम उसकी किफ़ालत करते रहेंगे, नाबीनों का इलाज कराते रहेंगे। हमें ज़्यादातर निशानदही करता है मीडिया। जी हाँ, बिल्कुल, जो मेरा इदारा है मेरे साथ। बिल्कुल, बड़ी अच्छी बात कही नज़ीर साहब ने कि ये इनका कहना है कि हम तमाम लोगों के साथ मिलकर चलना चाहते हैं और तमाम उन लोगों की खिदमत करना चाहते हैं जो वाकई सफ़ेद पोश हैं, परेशानी के आलम में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ हम जाते हैं, शॉर्ट ब्रेक के बाद आएंगे तो मज़ीद हम भट्टी साहब से और भी दिलचस्प बातें करेंगे। जाकिर भाई बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू, थैंक यू। अरे इस उम्र में भी। अरे भाई इस घर में तो, जी हाँ, इस घर में तो हमारे साथ जब तुम्हारी बीवी बांझ है तो इसे तलाक क्यों नहीं दे देते? अगर तुम अपनी बीवी को तलाक नहीं दे सकते तो कम से कम औलाद की खातिर दूसरी शादी तो कर सकते हो ना। आखिर मेरा कसूर क्या है? अल्लाह की जात से कभी ना उम्मीद ना होना, तशरीफ लाना, अजीम दवाखाना। माँ अब तो कह दो कि बहू नसीबों वाली है। अगर अपना घर बचाना तो सिर्फ एक ही नाम याद रखना, अजीम दवाखाना। अरे चुप क्यों हो? अरे जरा खुशी में ढोल की तो बजाना। हकीम साहब हर रोज 11 से 8 बजे तक मरीजों का मुआयना करते हैं। अजीम दवाखाना रजिस्टर्ड, मेन कोरंगी रोड, कराची, नज़द काला पुल, बिल मुकाबिल नेशनल मेडिकल सेंटर, डिफेंस गार्डन, यूबीएल बैंक के साथ। 030082928221 03003711 प्रोग्राम में खुश आमदीद। ब्रेक से पहले हमारी बात हो रही थी कुछ समाजी हवाले से, कुछ समाजी खिदमात के हवाले से जो नज़ीर भट्टी साहब ने की हैं। अब भट्टी साहब मुझे ये बताइए कि कराची के अंदर, या हम ओवरऑल सिंध की बात करते हैं, तो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ये एक ऐसा इदारा है, ये एक ऐसा इसके अंदर निज़ाम है कि इसमें जो है वो बिल्डिंग इंस्पेक्टर, सीनियर बिल्डिंग इंस्पेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर, असिस्टेंट डायरेक्टर, डायरेक्टर, फिर उसके बाद डीजी, ये एक इतने सारे ये ओहदे हैं और ये जो है वो बड़े आसानी से तकसीम कर दिए गए हैं कराची शहर के अंदर। ख़ास तौर पे अगर हम कराची की बात करें, ओवरऑल कराची की अगर हम बात करते हैं, तो SBCA ने कराची का नक्शा ख़राब कर दिया है। कराची के अंदर पोर्शन माफिया, बिल्डर माफिया को खुलकर इजाज़त दे दी है कि जी आप जो दिल में आए करें, हमारी जेबें भरती नहीं। तो इसके बारे में क्या आपने कोई प्लान किया है कुछ कि इसको हम किसी तरीके से रुकवाएं, या हम इसको रुकवाने के लिए आला हुकाम तक जाएं, या हम क्या करें, आवाम में जाएं, किस तरीके से, इसका कोई आपके पास प्लान है? बहुत सख्त बात करूंगा इस इदारे के लिए। जी, दीगर इदारों में तो कुछ लोग पाए जाते हैं जी, यहाँ तो 100% इस इदारे के अंदर टोटल फिरौनियत है। बिल्कुल टोटल ये जल्लाद लोग बैठे हुए हैं जो कराची कंट्रोल अथॉरिटी के अंदर बिल्डिंग बैठे हुए हैं, ये जानों से खेल रहे हैं। ये सिर्फ बिल्डिंग कराची का माहौल का नहीं खाना खराब कर रहे हैं, ये इंसानी जानों के साथ खेल रहे हैं। देखें, मेरे मुअज़्ज़ज़ अदालत सुप्रीम कोर्ट ने रिहायशी प्लॉट को कमर्शियल करने से मना कर दिया, बिल्कुल, लेकिन ये खुल्लम खुला सफ़ेद हाथी दंदनाता फिर रहा है। ये आपको रिहायशी प्लॉट पे तामीरात करने का नजराना लेके इजाज़त देगा, ये आपको तंग गलियों के अंदर बुलंद तरीन इमारत बनाने की इजाजत देगा। 8-9 मंजिला बिल्डिंगें खड़ी। इसमें तो एक शख्स भी मैं नहीं कहूंगा कि कोई ईमानदार पोस्ट हुआ है। ये सीटें खरीद कर आते हैं और यहाँ पर अवाम, मैं बता रहा हूँ कि कुछ टाइम के बाद वबा अल्लाह ना करे कोई ऐसा बारिशों का या कोई इस तरीके का कोई जलजले का मामला बनता है, तो ये नेस्त नाबूद हो जाएंगी जो नाकिस मटेरियल से इन लोगों ने बनाई हुई है। पोषण माफिया एक प्लाट, देखिए आज अगर अल्लाह ना करे मार्शला लग जाए ना, तो एक प्लाट रहेगा
باقی 7 گر جائیں گے. 7 مالکوں کے ساتھ جو آپ نے فورچری کروائی ہے, بالکل آپ نے کروائی ہے, اور ان کے پورے خاندان, اور ایک پری پلاننگ کے ساتھ آپ نے ان کے ساتھ چیٹ کیا ہے. یہ تو دہشت گردی ایکٹ کا مقدمے ہوں گے ان شخصوں کے اوپر. بالکل ہونے بھی چاہیے, کیونکہ عدالت کا وہ کمزور نہ سمجھیں. حکومت جب غور کرتی ہے 1 منٹ لگتا ہے, تو اگر مارشل اللہ نہ کرے لگ گیا, جمہوریت ہونی چاہیے, چلتی رہنی چاہیے, حسن ہے ہمارے ملک کا. بالکل. لیکن ٹائم پہ بجلی کا بل بھی بھریں گے, ٹائم پہ ہم صفائی بھی کریں گے, اور کراچی سرکل بھی بنے گا, دیکھتے ہوئے آپ چوری سے بھی بچیں گے, بہت ساری عوام کو بہت فائدہ ہوتا ہے. عوام کو کسی منتخب حکمرانوں کی ضرورت نہیں ہے, نہ انہوں نے ہمیں 70 سال سے کچھ ڈیلیور کیا. اداروں کی طرف عوام کی بھی نگاہ ہے کہ یہ کوئی 100 موٹو لے لیں گے شاید, یا کوئی ثواب دید کوئی. تو جس دن لگے گا مارشل لا, یا کوئی معزز میرا ایسا جج سپریم کورٹ کا آ جائے جو اپنی توہین کیے ہوئے فیصلوں پر نظر ثانی کر کے ان کے اوپر عمر قید کی سزائیں لگائے, جنہوں نے یہ نقشے پاس کرائے, جو علاقے کے ذمہ دار تھے, وہ انسپیکٹر سے لے کے وہ ڈی جی تک ہر دور, کیونکہ انسپیکٹر کی جرت نہیں ہے کہ بغیر پرمیشن, بغیر کسی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. یہ سب ملے ہوئے ہیں. اچھا, بلڈنگ انسپیکٹر نہ اس کی تعلیم ہے اتنی زیادہ, نہ اس کو وائلیشن کا پتہ ہے کہ اس بلڈنگ کو, یہ جو 2 مالا یا 4 مالا بلڈنگ کھڑی ہو رہی ہے, اس کی وائلیشن کیا ہے, ان کو کچھ نہیں پتا. وہ گاؤں دیہاتوں سے اٹھا کر ان کو سندھ گورنمنٹ نے جو ہے وہ جمع کرا دیا, سب پیکیج پہ آئے ہوئے ہیں, سب پیکیج پر آئے ہوئے. کوئی بھی کراچی کے اندر بلڈنگ آپ اٹھا کے دیکھ لیں, کسی کے پاس ایمرجنسی میں اترنے کے لیے سیڑھیاں نہیں ہیں, تو آپ کے وہ کرائٹیریا کے اوپر نہیں ہے. کسی بھی پلاٹ کے آپ کو کاغذ نہیں ملیں گے. یہ کیا ہے, آباد کیا ہے, یہ ایک ویلفیئر کا ادارہ ہے جو کہ لوگوں کی بھلائی کے لیے رجسٹر ہوا تھا, لیکن وہ خود اپنی ویلیویشن کر رہا ہے. یہ ان کو ممبر بنایا ہوا ہے جو کہ ایس ٹی پلاٹوں کے اوپر کام کرتے ہیں. اچھا, ہم اگر ساری زندگی کی جمع پونجی, فلیٹ خریدا, بلڈر بھاگ گیا, کہاں ڈھونڈیں, نہیں مل رہا, کہاں فائلوں کی تصدیق کہاں کریں. بٹی صاحب, وہ مل بھی جاتا ہے تو اس کو وہ بند ہو جاتا ہے, بند ہونے کے بعد ضمانت کراتا ہے فارغ. تو سر یہ بہت بڑا عوام الناس کے لیے دھوکا ہے. زندگی بھر کی جمع پونجی اس کی آپ نے ہتھیار لینی ہے. 25 سال جو نوکری کر رہا ہے وہ ان کے لیے کر رہا ہے, ایسی مافیاز کے لیے. یہ ان سے پیسے لے رہے ہیں, بعد میں نہ سنم ملا نہ وصال سنم. تو اس وجہ سے بدمنزگی بھی پھیل رہی ہے, اس وجہ سے قبضے کے. اچھا, بلڈر لوگ قبضے بھی خود کرواتے ہیں, بالکل ایک کو بیچ کے دوسری پارٹی کو قبضہ کروایا. اسی طریقے سے آپ گوٹھ آباد بھی لے لیں, اس میں بھی مافیاز ہیں. آپ گوٹھ آباد لے لیں, آپ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز لے لیں, ایک پلاٹ کو. اچھا, کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی ایک واحد ادارہ ایسا تھا جس پہ لوگ ٹرسٹ کرتے تھے کہ یہاں سے ہمارا پلاٹ کہیں نہیں جائے گا, کوئی ڈبلنگ نہیں ہوگی. لیکن اب جتنے ایڈمنسٹریٹرز وغیرہ آئے ہیں یا پرائیویٹ سیکرٹری ان نے جو سنبھالا ہے جب سے سوسائٹیز کو, تو انہوں نے تو اس کا بیڑا غرق کر دیا, ایک فائل کو 4 لوگوں میں فروخت کر دیا. اس کا حل پتہ کیا ہے جناب؟ آپ پورے کراچی کے اندر یا پورے پاکستان کے اندر, سندھ کے اندر سے بے گھر لوگوں کو سرکاری جب سکیم نہیں نکالیں گے, بے گھر افراد کو آپ پلاٹ نہیں دیں گے, تو ایسے قبضے اور ایسی دکانداریاں چلتی رہیں گی. حکومت کو چاہیے ایسی پالیسی بنائے کہ بے روزگاروں کا, بے گھروں کا سروے کرے, ان کو آسان طریقہ کار سے 60 گز کا, 70 گز کا, 100 گز کا, 4 جو بھی جسی کی حیثیت کے مطابق وہ الاٹ کرے, اپنے پیسے خزانے میں ڈالے وقت حکومت. لیکن ایسا نہیں ہوتا ہے, تو بے گھر افراد جو ہے وہ اپروچ کرتا ہے کسی بھی. 2013 سے چائنا کٹنگ کا ایک سلسلہ شروع ہوا کراچی شہر کے اندر, اور آج ہزاروں کی تعداد کے اندر کراچی میں جو ہے وہ چائنا کے پلاٹ موجود ہیں, اور لوگ اس میں رہائش پذیر ہیں. ہم خدا نخواستہ یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ ان کو توڑ دیں یا آپ ان کو بے گھر کر دیں, ہم یہ نہیں کہہ رہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں آپ سے, آپ بھی میری بات کو جو ہے وہ سمجھیں گے, آپ میری بات سے متفق بھی ہوں گے انشاءاللہ, کیونکہ بات ہے سچی. ہم یہ کہہ رہے ہیں ان کو کہ جی آپ چائنا کے جتنے لوگ ہیں آپ ان کو لیز دے دیں, آپ ان کو کوئی ایسا چالان دے دیں, کوئی ایسی ڈاکومنٹس دے دیں جس سے وہ ان کی پریشانی ختم ہو. اس کی جو پیمنٹ بنتی ہے وہ آپ چالان کے تھرو پیمنٹ لے لیں, آپ کا خزانہ بھرے گا. میں نے یہ پالیسی ابھی انشاءاللہ درخواست دینے والا ہوں کہ جتنی بھی انتھرائز گوٹ ہیں جو پرانے ہیں اور جو لوگ بیٹھے ہیں, آپ کے ناک کے نیچے بنے ہیں, آپ نے تعمیر کروائے ہیں,
उनको फिल फॉर कोई ऐसी प्रोटेक्शन दें कि वो धोखा तो खा गया, धोखा देने वाले को अंजाम तक पहुंचाए, उसको आप तहफ़्फ़ुज़ दें। उसके लिए कोई ऐसा क्राइटेरिया बनाएं, कोई ऐसा चालान, कोई ऐसी बुक बना के दें, जब तक सुप्रीम कोर्ट लीज का इशू खोलती नहीं है पाबंदी, कि वो भाई पक्का है, जब रेगुलेशन होगा तो उसी के नाम होगा, कम से कम वो रोज रोज मरने से बच जाए। धोखा आप इदारों ने करवाया, आप इदारे ही उन फाइलों को, चाइना को सोना और पाकिस्तान को चाइना बना के दिखाने वाले लोग हैं। बिल्कुल। अच्छा, ये माफिया नीचे अथॉरिटी तक महदूद नहीं है, आपका वफाक से लेके सूबे से लेके डिवीजन तक का सिस्टम जो मिला हुआ है इनके साथ, उस सब का एहतसाब होना चाहिए। अगर मैं दीदा दिलेरी से क्यों काम कर रहा हूँ ये, क्योंकि मुझे पता है कि मेरा इस्लामाबाद से लेके सिंध से लेके कराची डिवीजन तक का सारा करप्ट माफिया बैठा हुआ है, मेरा नजराना सबको चला जाएगा, मुझे कुछ तो मैं दीद दिलेरी से कर रहा हूँ। ऊपर से एहतसाब करो, अवाम को तो जैसे डंडे मारते जाओगे, ये पेट्रोल पे भी लाइन पे लगी हुई है, दूध पे भी लाइन पे लगी हुई है, आटे पे भी लाइन पे लगी हुई है, अवाम मेरे पारे पाकिस्तान की। जो एहतसाब का मामला है जनाब, ये अगर जब तक आप पूरे वफाक पाकिस्तानी वफाक हुकूमत, सूबाई हुकूमत और डिवीजनी जो आपकी मकामी हुकूमत तक एहतसाब नहीं होगा, तो हमारा अवाम जो है, हम अवाम है लकीर की फ़कीर, हमें आप पेट्रोल पे लगा दें, हमें आप आटे की लाइन में लगा दें, हमें आप किसी भी चीज़ की लाइन में, हम लगने को तैयार हैं, क्योंकि हमें एक टाइम की रोटी चाहिए, एक टाइम की हमें दवाई सेहत चाहिए, सोने के लिए घर चाहिए, जो कि मैसर नहीं है। हमारे मुल्क में हमें ना पानी मिल रहा है, ना गैस मिल रही है, ना बिजली मिल रहा है, ना तहफ़्फ़ुज़ है किसी किस्म का। क्यों? ये जो आप माफिया जो ऊपर वाले को देख के यहाँ पर जीना हराम किया हुआ है अपना करप्ट माफिया ने, इनका एहतसाब ऊपर से शुरू होगा, वो इदारे करेंगे। अवाम को होश लेना होगा, अवाम को अब अपना शऊर, अपना हक लेने के लिए मेरी माओ बहनों को एहतजाज करना होगा कि ये जो करप्ट माफिया हमारे मुसल्लत कर दिया गया है, जब नौकरी आपको दिया जाता है उसी दौरान आपको करप्शन सिखाई जाती है। बिल्कुल। डिग्री जो है आपकी, जैली डिग्रीज आपको करप्शन की बुनियाद रख के दे, जो जैली क्राइटेरिया पे नहीं है वो डिग्रियां जारी कर रहे हैं, वो नौकरी हासिल करेगा तो रिश्वत देगा, लाजमी है। अच्छा, रिश्वत देने के बाद वो पहले ही दिन से सीख चुका कि मुझे रिश्वत लेना और देना है, अब मेरे लेसन मिल गया है। एक शख्स 50 लाख रुपए देकर अपनी सीट पर आया है, तो पहले तो वो अपने 50 लाख निकालेगा। तो सर, इसके लिए बहुत बड़ा इनकलाब की जरूरत है। बहुत बड़े इनकलाब से मुराद ये कि 4 से 6 लोगों को इबरत का निशान बना दें, उनको सरेआम रोड के चौराहे पर फांसी लगाएं, जिन्होंने आवाम उल नास का जिंदगी भर का जमा पूंजी से महरूम किया, जिसने जैली डिग्री लेके, जैली डॉक्टर बन के, जैली अद्वियात दे के बच्चे की, इंसान की जान ली, जो ये सरकार को नुकसान पहुंचा रहा है, जो लैंड ग्रेपर है या एवरीथिंग, कोई भी करप्ट अनासर है, आप हर इदारे से एक एक हेड को लटकाएं। मैं समझता हूं कि फिर मेरे प्यारे पाकिस्तान को तरक्की देके मेरी आवाम सीधी हो जाएगी। मेरी आवाम सीधी है, वो ऊपर देख के पूरे माशरा बिगड़ा हुआ है, वो भी कह रहा है मैं भी उसी की सफ में तो हूं। तो इससे हमें दीद दिलेरी से निकलना होगा। कानून गरीब के ऊपर बोलते हैं आता है, गरीब के ऊपर यूं आता है खाना पूरी तो करनी है। अब अमीर फंस गया, उसने तो आपको मर्रात दे देने हैं, उसने तो आपकी तरक्की भी करवा देनी है, उसने तो आपको पोस्टिंग भी दिला देनी है, उसने आपको पैकेट भी दे देना है। गरीब आदमी के पास तो वो ये कहेगा साहब मेरे घर में आटा नहीं है, मेरे घर में बीमारी है, मेरे घर में रिहाइश नहीं है, मुझे ये, तो वो सारा नज़ला गरीब के ऊपर टूटता है, सारा नज़ला गरीब के ऊपर जो है वो गिरता है, और पब्लिक को स्टैंड लेना पड़ेगा। और ये जितने इदारे हैं जो हमारी अभी डिस्कस हुई, जिन इदारों के हवाले से जहाँ पर करप्शन जो है वो किया जा रहा है और भरपूर करप्शन किया जा रहा है, इनके भट्टी साहब ने बड़ी अच्छी बात की कि इनके जो हेड है उनको इबरतनाक सज़ा दी जाए, उनके खिलाफ सख्त से सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए, तो शायद पाकिस्तान तरक्की भी कर जाए और पाकिस्तान के अंदर करप्शन का खात्मा भी हो। एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, शॉर्ट ब्रेक से हम वापस आएंगे, फिर हम भट्टी साहब से कुछ खास बातें करेंगे। जाकिर भाई बहुत बहुत मुबारक हो। थैंक यू, थैंक यू। अरे इस उम्र में भी। अरे भाई इस घर में तो, जी हाँ, इस घर में तो हमारे साथ, जब तुम्हारी बीवी बांझ है तो इसे तलाक क्यों नहीं दे देते? अगर तुम अपनी बीवी को तलाक नहीं दे सकते तो कम से कम औलाद की खातिर दूसरी शादी तो कर सकते हो ना। आखिर मेरा कसूर क्या है? अल्लाह की जात से कभी ना उम्मीद ना होना, तशरीफ लाना अजीम दवाखाना। माँ अब तो कह दो कि बहू नसीबों वाली है अगर अपना घर बचाना तो सिर्फ एक इनाम याद रखना,
अजीम दवाखाना। अरे चुप क्यों हो? अरे जरा खुशी में ढोल की तो बजाना। हकीम साहब हर रोज 11 से 8 बजे तक मरीजों का मुआयना करते हैं। अजीम दवाखाना रजिस्टर्ड, मेन कोरंगी रोड, कराची, नज़द काला पुल, बिलमुकाबिल नेशनल मेडिकल सेंटर, डिफेंस गार्डन, UBL बैंक के साथ। 030082922821 03333711 छोटे छोटे हाथों में बड़ी बड़ी खुशियाँ, इन छोटे छोटे हाथों में मामा की पूरी दुनिया। बच्चों का पेट है उनकी मुट्ठी जितना, भर तो जाता है मगर ग़िज़ाइयत अधूरी रह जाती है। इसीलिए पाकिस्तान में हर चौथा बच्चा आयरन की कमी का शिकार है। क्या आपका बच्चा तो नहीं? नेस्ले सिरिलैक में है खालिस गंदम, चावल और फलों की खूबियाँ, आयरन और प्रोबायोटिक के साथ, यानी वो अहम अज्जा जिनकी आपके बच्चों को जरूरत है। तो आज नहीं, अभी अपने बच्चे से शुरू करें ताकि पाकिस्तान के हर नन्हे पेट को मिले बड़ी ग़िज़ाइयत। नेस्ले सिरिलैक, हर प्याले में ग़िज़ाइयत का एहतमाम। एक मरतबा फिर प्रोग्राम में वापसी पर आपसे खुश आमदीद। प्रोग्राम में ब्रेक से पहले हमारी कुछ बातें हो रही थी, अभी बड़ी अहम इश्यूज हैं हमारे पास, लेकिन टाइम हमारे पास बड़ा शॉर्ट है, लेकिन हम बहुत सारी बातें हैं जो हम मुख्तसर करके हम वो कर सकते हैं। कराची के अंदर आप हमारी रिहाइश है, आप यहाँ रहते हैं, हम ओवरऑल सिंध को देखते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान हमारा मुल्क है, हम तो पूरे पाकिस्तान की बात करते हैं, लेकिन जहाँ हम रिहाइश हम लोग रहते हैं, हम वहाँ की कोशिश करते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ की हम बात की जाए। और अच्छा, कराची के अंदर जिस तरह जराइम में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिस तरीके से नशे के आदी लोग आपको बहुत बड़ी तादाद के अंदर शहर के अंदर नजर आएंगे, तो अच्छा बहुत से लोगों ने किया हुआ है कि जी उनका इलाज करा रहे हैं और ये वो, लेकिन उनसे इतने भारी भरकम पैसे ले लेते हैं, फिर भी उनका इलाज सही तरीके से नहीं हो सकता। तो इस सिलसिले में नज़ीर भट्टी साहब, आपने कोई प्लान किया है कि हम नशे लोगों का इलाज कराएंगे, उनसे नशा छुड़वाएंगे? जी, मैं एक तो पहले आपको जवाब दे दूं, इससे पहले हमारी बात चल रही थी एक बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी पे। जी। मैंने पोषण माफिया पे, रेजिडेंशियल को कमर्शियल करने पे और सुप्रीम कोर्ट की वैल्यूएशन करने के जितने भी लोग, मैंने पटिशनें दाखिल इनके खिलाफ कर रखी। मेरे ऊपर जानी हमले भी हुए, घरों को भी आग लगा दिया गया, बहुत सारे मैंने तकलीफें इन लोगों की बर्दाश्त करी। अल्हम्दुलिल्लाह मैं इनके खिलाफ आवाज़ उठाई है, इदारों में मैं लगा हुआ हूँ। दूसरा, कराची शहर के अंदर क्या पूरे मुल्क में नशे की लानत को जो है ख़त्म करने के लिए और स्ट्रीट क्राइम के खात्मे के लिए तो आपको रोज़गार लाना होगा, मौके पैदा करने होंगे। बिल्कुल। नशे के आदी अफराद के लिए मैं रीहैब सेंटर बना रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट, जो कि नशे के आदी अफराद लड़के लड़कियाँ, उनका इलाज के साथ साथ उनको डेवलप भी किया जाएगा। यहाँ पर 50,000 लाख रुपया ले रहे हैं अस्पताल में इलाज करने के लिए, वो बिल्कुल इलाज नहीं हो रहा उनका, वो एक टाइम पीरियड पूरा किया जा रहा है, वो बाहर निकलता है फिर नशा शुरू कर देता है। इसका प्रॉपर तरीके से इंशाअल्लाह अज़ीज़ कायनात वेलफेयर ने एक स्टेप उठाया है, रीहैब सेंटर और मैटरनिटी होम फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, जो ख़वातीन की डिलीवरी के मामलात होंगे उनको हल करेगा। कोई ऑपरेशन नाजायज़ 25,000 50,000 बढ़ाने के लिए नहीं होगा, क्योंकि हम तो 1 रुपया नहीं ले रहे हैं किसी से, अल्लाह की रज़ा के लिए करेंगे। रीहैब सेंटर फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, जो नशे के आदी अफरादों का इलाज करेंगे इंशाअल्लाह ताला। मैंने गवर्नमेंट से अभी जगह के लिए अप्रोच किया है, अल्लाह ने चाहा तो जल्द ये मैं मनसूबा शुरू कर दूंगा। और अगर आपको चाहते हैं कि मेरा मुल्क बेहतरी की तरफ जाए, मेरे नौजवान जो है वो काम तरक्की की तरफ जाएं, तो आपको बेरोजगारी का सद्देबाब करना होगा। तालीम को आपने दही इलाकों तक पहुंचाना होगा। सेहत में हिसाब से जैली डॉक्टरों का खात्मा करना होगा। जैली उद्वयात, दवाइयां बनाने वाले जो हम खा रहे हैं, डॉक्टर से बच भी गए तो दवाई से नहीं बच सकते, उनके लिए आपको इकदाम उठाने होंगे। हुकूमत हमारी को नजरसानी करनी होगी, सुप्रीम कोर्ट को अपने फैसलों पर नजरसानी करे, ताकि ये ठेले पथारों को एक क्राइटेरिया के अंदर ला के फंड जनरेट करके ये खुद मुख्तियार अथॉरिटी पाकिस्तान के अंदर जमा किया जाए, ताकि वो बेरोजगारी का सद्देबाब हो, ये खुदकशियां, स्ट्रीट क्राइम, ये जलाओ गिराओ खत्म हो जाए।
اس کا حل میرے پاس ہے. میں بغیر کسی حکومت کا فنڈ لیے میں ملک کا قرضہ اتار سکتا ہوں اور تمام پاکستان کے اندر سے بے روزگاری 1 سال سے 5 سال میں ختم کر سکتا ہوں. قرض ہنسنا ہر شخص کو 5 لاکھ دے سکتا ہوں. اور یہ اس کو میرے ساتھ صرف سپریم کورٹ ثواب دید نظر ثانی کر دے فیصلے کو. نذیر بھائی یہ تو بہت ماشاءاللہ بڑی بات کر دی آپ نے کہ آپ قرض ہنسنا بھی لوگوں کو دیں گے اور اس ملک کا قرضہ بھی ختم کرا سکتے ہیں. تو ایسے کیا آپ کے پاس پلان ہے, کیا ایسی چیز ہے آپ کے پاس؟ محترم میں شکر گزار ہوں رائل ٹی وی کا کہ مجھ سے یہ موقف لیا. آسان ہے, آپ ایمان کے کرائٹیریا میں آ جائیں. فٹ پاتھ پہ اربوں روپیہ ڈیلی پڑا ہوا ہے. آپ کے جو ٹھیلے ہیں یہ جو بھتہ دے رہے ہیں ناجائز کرپشن کی نظر جس سے کرپشن جنم لے رہی ہے, کرپشن مافیا مضبوط ہو رہا ہے جہاں سے, اس کو آپ ایک کرائٹیریا میں لائیں. ان سے جو آپ 10 روپے 20 روپے فنڈ آپ جنریٹ کریں, اربوں روپیہ ڈیلی بیسس پہ آ رہا ہے. بالکل. میرا پانی چوری ہو رہا ہے جو آپ کے کسی اکاؤنٹیبلٹی کے اندر نہیں ہے. آپ کی جتنے بھی بازاریں بچت بازاریں ہیں ان کا کوئی آپ قانونی فیس نہیں لیتے. یہ سب نظرانہ اس کی طرف کرپشن کی طرف. ان پیسوں کو میں نے جمع کرنا ہے اور اربوں روپے کی ڈیلی بیسس پہ میری ریکوری ہے. اربوں روپے کا میں ڈیلی بیسس پہ قرضہ دے سکتا ہوں. قرض ہنسنا, میں ملک کو بھکاری نہیں بناؤں گا عوام کو. میں ان کو اس کے مطابق قرضہ دے کے ان سے 10-10 روپے واپس پھر اتھارٹی میں جمع کراؤں گا واپس. ملک کا قرضہ اتارنا 1 سال میں میرے سے اتروا لو. میں انڈر ٹیکنگ دوں گا کہ میری زندگی کا آپ کو قتل عام معاف ہے. اگر میں ایسا نہ کر پایا تو مجھے صرف بلا کے سنو, آپ ترمیم کرو, نظر ثانی کرو. کس سے آپ امید رکھتے ہیں کہ وہ میں وہاں جاؤں تو میری بات سنوائی ہوگی وہاں پر؟ سر ملک چلانے والے جو ادارے ہیں, ملک کی بہتری کے لیے جو پالیسیاں بناتے ہیں, میں ان سے گزارش کر رہا ہوں اور سپریم کورٹ سے گزارش کر رہا ہوں. دیکھیں وہ جس کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ہمارا تھنک ٹینک جو ہے, جو اس ملک کا جو اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالتے ہیں اور اس پورا نظام کو چلاتے ہیں, تو وہاں تک آپ کی پذیرائی ہے, آپ وہاں تک پہنچ سکتے ہیں؟ انشاءاللہ العزیز اللہ نے چاہا تو ضرور پہنچ جاؤں گا, کیونکہ میں نیک نیتی سے یہ میں نے بیڑا اٹھایا ہے کہ اگر میرے شخص, کیونکہ یہ دیکھو ملک پاکستان کا ایک شخص نے ایک خواب دیکھا تو وجود میں آیا نا, تو ایک شخص بھی انقلاب لا سکتا ہے اگر کوئی اس کو سننے والا ہو. ایک شخص نے خواب دیکھا, اس نے ٹیم ترتیب دی, پھر ایک کو لیڈر مقرر کیا اور اس طریقے سے. یہی میں چاہتا ہوں مجھے صرف بلا کے سنیں. آپ کا ریتی, آپ پاکستانیوں کا رہنے والوں کا کیا مٹی ان کا نہیں ہے کیا؟ کیوں نہیں؟ پتھر ان کو نہیں دے سکتے آپ؟ کیوں نہیں دے سکتے؟ آپ صرف منرل دے دو ان کو, آپ کا سارا ملک کا قرضہ اتر گیا. بے روزگار ایک شخص رہ جائے تو آپ میرا گریبان پکڑیں. پاکستان خود مختار اتھارٹی, سندھ خود مختار اتھارٹی کے نام سے آپ ضم کریں, ایک منسٹری میں ضم کریں اس کو. آپ کی دیگر منسٹریاں ایسی پڑی ہوئی جن کا فنڈنگ فلاحی کاموں کے لیے آتا ہے لیکن وہ استعمال نہیں ہو رہا ہے. آپ کے کتنے کارڈ ایشو ہوئے ہیں, صحت کارڈ تو بے روزگاری ختم کارڈ تو فلانا کارڈ. انہی پیسوں کو آپ اربوں روپے کا جو ہے آپ انہی میں دم کریں. بے روزگار کو بھیجیں نا. 144 لگا دوں گا اگر میری کوئی اتھارٹی بنانے کی بات کرتا ہے. ڈی سی اور ایس ایچ او ذمہ دار ہوگا. اگر کوئی بے روزگار ہوا تو وہ ہمارے پاس پہنچائے. کوئی بے روزگاری نہیں ہوگی, کوئی جرائم نہیں ہوگا, کوئی گردے نہیں بیچے گا, کوئی بچے نہیں بیچے گا. جب آپ کسی کو روزگار مہیا کرتے ہو اس کے مطابق. یہاں آسانی ہی نہیں ہے, قرضہ ہے تو سود ہے. دیگر پالیسیاں بنا رہے ہیں تو ہم اس میں سے پیسے کی پہلے کٹوتی کر رہے ہیں. اس کے شرائط اور ضوابط اتنی سخت ہیں کہ ہم اس کو فالو نہیں کر سکتے, ہم ڈیفالٹ ہو جاتے ہیں. بالکل. ہمیں اس بے روزگاری کے خاتمے کے لیے, اسٹریٹ کرائم کے خاتمے کے لیے بے روزگار اتھارٹی بنانی ہوگی, جو پاکستان خود مختار اتھارٹی کا نام دیا ہے میں نے اس کو. بالکل. یہ آپ اچھا, مٹی آپ کی اربوں روپے کی ڈیلی, ٹرکوں کے پتھر آپ کا اربوں روپے کا ڈیلی, کہاں ہے اکاؤنٹیبلٹی؟ کوئی خزانے میں نہیں ہے. آپ کے بچت بازاروں کے پتھروں سے جو پیسے وصول کیے جا رہے ہیں اربوں روپے کی بن رہی ہے. آپ کی بجلی چوری پتہ کیوں ہو رہی ہے؟ یہ پتھروں کی وجہ سے چوری ہو رہی ہے. بجلی کا فقدان ہم بھگت رہے ہیں, بل ہم بھگت رہے ہیں. بجلی کا لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ, اسٹریٹ کا کرائم کا خاتمہ, بے روزگاری کا, خودکشی کرنے کا, اپنے آپ کو بچوں کو سمیت خود جلانے کا, یہ تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی 2000% میری فارمولے پہ عمل کرنے سے. مجھے کچھ نہیں چاہیے, مجھے بکھرے ہوئے سرمایہ کو صرف ایک پلیٹ فارم پہ جمع کرنا ہے, ایک فیزیبلٹی بنا کے, اداروں کی ثوابدید سے وہ منظوری ہو. یہی ہیڈ اس اتھارٹی کے بنے, ریٹائرڈ جج سپریم کورٹ کے بنے, ریٹائرڈ جرنیل بنے. مجھے کوئی اس سے ساروکار نہیں ہے کہ مجھے اس سیٹ پہ بٹھایا جائے. خدا را اس عوام الناس کی بھلائی کے لیے صرف یہ بکھرے سرمایہ کو جمع کروا لیں, میری سن لیں. میں بے روزگاری کے ساتھ ساتھ ملک میں امن و امان اور خوشحالی کی ضامن اور گارنٹی دیتا ہوں کہ جب آپ تعلیم دیں گے, جب صحت اچھی ہوگی, جب اس کا روزگار ہوگا,
کوئی کسی کو چھیڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. ہمیں اب قانون سے واقفیت ہونا بہت ضروری ہوگی, ہمیں اپنے بنیادی حقوق جاننے ہوں گے. میں آواز اٹھا رہا ہوں, میرے ساتھ اور 4 میڈیا کے ساتھ ہی کھڑے ہو جائیں گے, 4 اور لوگ کھڑے ہو جائیں گے. انشاءاللہ ہم ایک نہیں 1 سے 22 بن کے ہم بات کریں گے. ہماری اتھارٹیز آج نہیں سنے گی حضور, تو آپ کے چینلوں کے توسط سے انشاءاللہ میڈیا میرے ساتھ بہت اچھا کردار ادا کر رہا ہے. میڈیا ملک کا اہم ستون ہے. میڈیا کردار کی عکاسی کرتا ہے, تو اچھے برے کی سب خبر ہے میڈیا والوں کو, تو اچھے لوگوں کو پروموٹ کریں, میری آواز حکام بالا تک پہنچائیں کہ خدا را مجھے سنیں تو صحیح. بکھرا ہوا سرمایہ اگر اربوں روپیہ کروڑوں کی بات بھی کر رہا ہوں, ڈیلی ریکوری نہ ہو تو میں اس کا مجرم, اگر ہو تو خدا را بکھرا سرمایہ تو عوام اور لاس پہ خرچ کر دوں. اچھا, کیا لگتا ہے آپ کو, جو پاکستان خاص طور پہ ہم صوبہ سندھ کی بات کرتے ہیں, کراچی کی بات کرتے ہیں, تو سندھ پولیس کا کیا کردار آپ دیکھ رہے ہیں؟ سندھ پولیس کو کس نظریے سے دیکھ رہے ہیں؟ سندھ پولیس کے کارناموں کو یا ان کے کرپشن کو یا اور دیگر چیزوں کو کس نظریے سے دیکھتے ہیں؟ بہت آپ نے پیچیدہ سوال کیا. میں پاکستان پولیس, سندھ پولیس کو بہت اچھا دیکھ رہا ہوں. لوگوں کا نظریہ مختلف ہو سکتا ہے. سندھ پولیس خود غلط کام نہیں کرتی, اس سے عوام کرواتی ہے پولیس سے. اچھا, عوام کرواتی ہے, عوام ملتے پاؤں پکڑ لیتی ہے. ایک ایماندار آفیسر کھڑا ہوا ہے, دیکھیں میں پھر وہی بات کروں گا کہ گندے انڈے تو سب اداروں میں پائے جاتے ہیں, بالکل, لیکن اس میں بہت نیک لوگ ہیں, اور پولیس کی وجہ سے ہم امن و امان کی صورتحال پہ لے کے بیٹھے ہیں. الزام بھی ہم انہیں پہ دیتے ہیں کہ تمہاری وجہ سے سیکورٹی نہیں ملی تو یہ امن و امان. پولیس کا افسر ایک اچھا کام کر رہا ہے, وہ آپ سے رشوت نہیں لے رہا ہے, آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے, آپ کے پاس کاغذ نہیں ہے. ایگزامپل دے رہا ہوں میں آپ کو, تو آپ نے اس کو گاڑی بند کر رہا ہے, آپ نے اس کے پاؤں پکڑ لینے, اس کو واسطے دینے کہ خدا رہے یہ مٹھائی رکھ لے, میری طرف سے چائیں رکھ لے, میرے کو جانے دے, میرے چھوٹے بچے ہیں. وہ نہیں لینا چاہتا آپ سے, وہ قانونی چلان کرنا چاہتا ہے, لیکن آپ نہیں کرنے دے, رونے لگ جاتے ہو. آپ اپنے واسطے قرآن کے اور نبیوں کے دینے لگ جاتے ہو. مجبور کرتے ہیں ہم پولیس افسر کو کہ ہم سے رشوت لو. ان کی عادتیں ہم نے بگاڑی ہیں. پولیس اچھا کردار ادا کرتی ہے, کام کرتی ہے. ہم اپنا کردار عوام ادا نہیں کرتے. ڈاکو تو پکڑوا دیتے ہیں, اس کو پرسو نہیں کرتے. پولیس کا قصور ہے. آپ پولیس کا قصور, اپنا الزام, اپنا قصور دوسرے کے سر تھوپنے کے عادی بن چکے ہو. پولیس کا کردار وہ نہیں ہے. پولیس کا کردار کے ساتھ آپ کو چلنا ہے. کورٹ پروسیڈنگ, اس کو گواہوں دیگر لوازمات کی ضرورت ہے. آپ اس کو پکڑوا کے بری الزامہ ہو جاتے ہیں. پولیس افسر کچھ نہیں کر سکتا اس میں, وہ بندہ چھوٹ جاتا ہے, جس کی وجہ سے پولیس کے اوپر الزام ہے کہ جی پولیس ناقص کیس بناتی ہے. ہم عوام کردار ادا نہیں کرتے. ہم بہت جو ہے وہ بن جاتے تحفظات. ہمیں کیا پولیس کے اولاد نہیں ہے, پولیس کے بچے نہیں ہیں؟ کیوں نہیں؟ دیکھیں کرونا جب معاملہ آیا تھا, پولیس ہی آپ کی روڈوں پہ تھی, رینجرز ہی آپ کی روڈوں پہ تھی. ہر وبا کے اندر پولیس سر فہرست ہے, پولیس غازی ہے. پولیس کو ہم آپ نے بگاڑا ہے, اور چند گندے انڈوں کی وجہ سے ہم دل برداشت ہیں. لیکن اس کا حوصلہ افزائی کرنے کے لیے سپریم کورٹ کو بالکل نظر ثانی کرنی ہوگی اسپیشل پرموشن پہ. اور اداروں کو, سربراہان کو, سندھ پولیس کی تنخواہ, جیل پولیس کی الگ ہے, ٹریفک والوں کا معاملات الگ ہے, سندھ کا معاملات الگ ہے, اور پنجاب کا الگ ہے. اس کو ایک ہی کریٹیریا میں, ایک ہی لوازمات اور ایک ہی چیزیں ان کو دی جائیں, تنخواہیں برابر کی جائیں. دوسرا, آپ کے ٹی وی چینل کے توسط سے سپریم کورٹ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے. اچھے افسران جو میرٹ پہ کام کر رہے تھے, اسپیشل پرموشن ختم کر کے ان کو آپ نے سائلنٹ کر دیا, لہٰذا اس پہ آپ نظر ثانی کریں تاکہ حوصلہ افزائی ہو افسر کی. اپریشیٹ چاہیے ہوتا ہے ہر اچھے کام کرنے والے کو, معاوضہ اپریشیٹ کریں, عوام بھی کرے اور ادارے بھی ان کے لیے کام کریں. میرا یہ پولیس کے لیے ہے. نذیر بھٹی صاحب کا کہنا ہے کہ پولیس جو ہے ہماری وہ بہت اچھی پولیس ہے, کوئی اس میں وہ نہیں ہے, لیکن ہم لوگ اس کو خود بگاڑ دیتے ہیں, خود ہم اپنے کام خراب کرتے ہیں. اس سے ہٹ کر بہت ساری ہماری ان سے باتیں ہوئی اور ان کا نظریہ بھی ہم نے پوچھا. آپ نے بھی یہ چیز دیکھی اور سنی, اور آپ فیصلہ جو ہے وہ آپ نے کرنا ہے کہ نذیر بھٹی صاحب کو آپ کہاں دیکھ رہے ہیں, کون سے ترازو میں تول رہے ہیں, اوپر لے کے جا رہے ہیں یا نیچے لے کے جا رہے ہیں. پروگرام کا اختتام کرتے ہیں اور ان دعاؤں کے ساتھ کہ پاکستان ہمارا ملک جب تک ہے, جب تک ہم ہیں, جب تک پاکستان کی عوام ملک کی خدمت کرے گی, اس ملک کو چلانے والے اداروں کا بھرپور ساتھ دے گی, تو انشاءاللہ پاکستان پر کوئی آنچ نہیں آ سکتی. اللہ حافظ.